قصدت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم صل على سيدنا الحبيب قبيلنا مولانا محمد وعلى اله وسلم يا رب العالمين. سورة بقرة کی آخر رکوع کی برکت سے اللہ تعالی تمام لوگ کو مکمل شفا عطا فرمائے. آمین. صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے سارے ذریعے سے دنیا میں ہر ایک پر جو بیمار حال ہے میرے مولا عمر درازی عطا فرمائے, صحت یابی عطا فرمائے. آمین. حضور محمود علی کی آستانے عالیہ میں جو روزانہ دعائیں ہوتی ہیں تمام نظام خاندان کے لوگ دعا کریں میرے مولا ان تمام لوگوں کی دعائیں قبول فرمائے. آمین. جذبہ عطا فرمائے. لنگر نظر نیاز جو تقسیم کر رہے ہیں لوگوں کے لیے, خدمتیں کر رہے ہیں میرے مولا, ان کا لنگر نظر نیاز و مہمانوں نے دعاؤں کے لیے و خدمتوں کے لیے کر ان کی خدمت دعائیں قبول. آمین. اور کرنے کا قبل کر.